बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 92 न्यूज़ के तमाम व्यूअर्स को हमारी तरफ से ईद मुबारक हो। मैं हूँ सादिया अफजाल। आज ईद के दूसरे दिन इस स्पेशल शो के साथ, कल का जो शो था उसका तो फीडबैक हमारा बहुत अच्छा आया ही है आप लोगों की जानिब से, और आज भी पूरी कोशिश है कि एक डिफरेंट, एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ अंदाज में, और आज उन लोगों से आपकी मुलाकात करवाएंगे जिनको आप हमारे यूजुअली प्राइम टाइम टॉक शोज़ के अंदर बड़े संजीदा गुफ्तगू करते हुए और लोगों पर तनकीद करते हुए और काफ़ी सख्त सवालात करते हुए देखते हैं। उनकी ईद कैसी होती है और वो आज अपना कौन सा मुख्तलिफ एंगल या मुख्तलिफ पहलू अपनी शख्सियत का आपके सामने रखते हैं, आज के इस शो में जानने की कोशिश करेंगे। एहतशामुल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। ईद मुबारक आपको। आमिर मतीन साहब, ईद मुबारक। कैसे हैं आप? खैरियत से? लगता है गोश्त काफ़ी खा लिया है। हामिद मीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो। आप ही से आगाज़ करते हैं। ये ट्रेडिशनल कुर्ते वुर्ते तो हम आपको देखते हैं ईद पे पहने हुए, और ज़ाहिर है कुर्ते ना हो एहतशाम साहब की जानिब जाएंगे कि उन्होंने क्यों नहीं पहना आजकल के दिन भी देखे आजकल बिल्कुल। लेकिन आपकी ईद कैसे मुख्तलिफ होती है? रिलैक्स करते हैं, अच्छा है, छुट्टी है, काम नहीं होता? नहीं, रिलैक्स तो नहीं करते, बल्कि मेल मुलाकातों में इतनी थकावट हो जाती है। और जो पहला दिन होता है ईद का, तो वो तो बहुत ज़्यादा, कुर्बानी की ईद का पहला दिन बहुत मसरूफ़ होता है। इसीलिए हमने आपको पहले दिन तंग नहीं किया। सुबह सुबह कसाई नहीं मिलता तो कसाई जो है वो जाके दोपहर को मिलते हैं, फिर वो कुर्बानी होती है, फिर वो शाम तक जो है वो गोश्त की तकसीम का अमल जारी रहता है। तो पहला दिन तो बहुत मसरूफ़ होता है। दूसरे दिन कुछ टाइम मिलता है, तो वो भी फिर दोस्त यार जो है उनके साथ गुफ्तगू में, जिन रिश्तेदारों के साथ। तो और ईद के दिन भी पॉलिटिशियंस ऐसे हैं जिनसे दोस्तियां हैं, उनसे भी मुलाकात होती है। बाकी जिस तरह आपने हमें पकड़ लिया है, तो हम भी ईद के दिन जो है सियासतदानों को दूर दूर से मजबूर करके बुला लेते हैं, प्रोग्राम भी करते हैं उनके साथ। और कुछ सियासी दोस्त ऐसे हैं जो जिनके हम पहले भी टिक्के कबाब बनाते रहते हैं ईद पे ज़्यादा बनाते हैं, सीखे लगा के करते हैं। हाँ, तो ईद पे भी फिर हम कोशिश करते हैं कि जो टिक्के कबाब हैं उनके दोबारा बनाएं, और पहले हम उनके सिर्फ खाते हैं, तो ईद पे फिर वो हमारे भी खाते हैं। ठीक है। तो आमिर मतीन साहब, आपके साथ भी यही होता है? बारबेक्यू रोज़ हो रहा होता है 10 बजे के स्लॉट में 92 न्यूज़ पे। मैं हमेशा ये कोशिश करता था कि ईद वगैरह पे वैसे टाइम नहीं मिलता कि मैं किसी सैर पे चला जाऊँ। अच्छा। तो ये जब से टीवी में फंसे हैं तो थोड़ा सा ये आप लोग फंसा लेते हैं कि ईद वाले दिन भी जो है ना वो एक किस्म की ड्यूटी हो जाती है आना, तो ज़्यादा टाइम निकाल ही लेते हैं। आप तो मुझे लगता है आमिर साहब ने एक दफ़ा पहले जिक्र किया हुआ है कि सो के ज़्यादा ईद गुजारे, तो मुझे पता आप सोते रहते हैं। पढ़ के जो है ना वो बिल्कुल चलता इनके तो रहता है। स्टेटस वगैरह भी यही लगे होते हैं, स्लीपिंग। अबे यार, आपके पसीने क्यों छूटे हुए? पसीना मैंने कहा गोश्त ज़्यादा खा लिया। नहीं, वो खाने की तरफ आ नहीं रहे, जो असल काम नहीं करते नहीं, वो हैं। सही कह रहे, पसीने छूटे में गोश्त ज़्यादा खा के आए। कबाब खाए या टिक्के खाए? वो आप जिक्र कर रही थी आगे के रूटीन में आमिर मीर साहब जो हैं, मैं और ये गवर्नमेंट कॉलेज में इकट्ठे थे, तो अभी इनका जो ये ज़ाहिर है दानिशवर है, आलम नगार है, ये क्या किया है ये भी होता है, ये भी होता है। अगर आप ये ईद आवाज़ कर रहे हो, जो है ये बिल्कुल पढ़े हुए हो। कालम नवीस हैं, किताबों के मुसन्निफ हैं, ज़ाहिर है एंकर हैं। मैं गवर्नमेंट कॉलेज में जो है ना ये सिर्फ क्रिकेट की ग्राउंड में पाए जाते थे। अच्छा। हम थोड़ी सी सियासत दानिशवरी कर लेते थे, मगर आपको भी ये क्रिकेट का शौक नहीं? मुझे कभी सुनने का, देखने का बड़ा सुनने का? उस जमाने में कौन रेडियो सी था ना। क्रिकेट सुनते हैं? उस जमाने में रेडियो, कमेंट्री सुनते हैं, सिर्फ उस देखते जमाने नहीं में है। रेडियो था। रेडियो क्रिकेट सुनी जाती। क्या मेरे इर्द गिर्द क्या धमाके करवाए जा रही हैं आप? ये अच्छा ना शॉट निकलेगा। जहाँ हामिद मीर वहाँ धमाके बताइए। मैं रहा था कि ये आपकी क्लास के लिए फर्स्ट क्लास क्रिकेट इन्होंने खेली भी है, और गवर्नमेंट कॉलेज में ये क्रिकेट की वजह से ज़्यादा मशहूर थे। अच्छा। वहाँ इनकी ये अभी जो काम करते हैं इससे इतना ताल्लुक और नहीं था। एहतशाम साहब किस चीज़ की वजह से मशहूर थे? ये भी जरा पूछ लेते हैं। मैं बुनियादी तौर पे तो आसाती तौर पे मेरा ख्याल है ये इस प्रोफेशन में आ गए हैं। अगर जिस तरह आमिर बता रहे हैं कि क्रिकेट का उनको शौक था, वो आए नहीं। ईद के हवाले से तो सादिया सबसे बड़ी बात जो लगती है वो ये है कि एक छुट्टी का एहसास होता है, बावजूद इसके कि आप वाकई बकरा ईद को तो बहुत मसरूफ़ होते हैं। इस तरीके से आप जानवर लेके आ रहे होते हैं, कुर्बानी है, लेकिन आपको पता होता है कि भी इन दिनों में आपने किस चीज़ की कुर्बानी की? अभी कुर्बानी की तो बात लोग आजकल बहुत कर रहे हैं कि किसकी होने जा रही है। अच्छा, वो वाली कुर्बानी वैसे मैं नहीं कह रही थी। जाहिर है शेख रशीद का जुमला था ना, कुर्बानी से पहले कुर्बानी। मैं वो नहीं कह रहा, अगली कुर्बानी भी आ गई है। क्योंकि मैं उनकी कुर्बानी वाली कुर्बानी पे नहीं जाऊंगा, क्योंकि वो तो मेरा ख्याल है कई अरसे से बात कर रहे हैं और उनकी कुर्बानी पूरी नहीं हो रही, पता नहीं क्या वजह।
لیکن جنرلی میرا خیال ہے جو ایک زمانے میں پہلے شادیاں ہوا کرتا تھا نا، ایک آپ کو لگتا تھا کہ عید ہے، ایکسائٹمنٹ، مطلب اب تو مجھے لگتا ہے کہ میکینیکل ہوگی، میکینیکل ہو گیا. پھر اس زمانے میں یہ گیجٹریز اور یہ آپ دیکھیں میڈیا اتنا اسٹرانگ نہیں تھا. پھر جتنی آج آپ دیکھ لیں ہر چیز اتنی فاسٹ ہے. 4 بندے بیٹھے ہیں تو ہر بندے نے اپنا فون اٹھا کے وہ بات کر رہا ہے، آپس میں نہیں بات کر رہے، فون پہ لگے ہوئے. مطلب پہلے یہ نہیں ہوتا تھا. پہلے واقعی لگتا تھا کہ آپ نے لوگوں کو ملنا ہے، عید والے دن لوگ ملتے تھے آتے. اب تو بہت کم، ایک تو مصروفیت قربانی میں، اس کے بعد پھر ملنا ملانا ظاہر سی بات ہے لوگ. اچھا یو نو what I miss the most، وہ جو عید کارڈ لکھے جاتے تھے اور خود جا کے سلیکٹ کرنا کہ اچھا کون سے ریلیٹیو کو کون سا کارڈ. اب تو وہ ایس ایم ایس ٹرینڈز بدل گئے ہیں. اب تو دیکھیں کہ آن لائن قربانی ہو رہی ہے. ہاں آن لائن کسائی اویلیبل ہے، آن پہلے لائن بک کرا کسائی لیں. اویلیبل ہے. پھر جو مجھے یاد ہے کہ بچپن میں ایک دمبا یا بکرا ہمارے گھر میں 15-20 دن پہلے آ جاتا تھا عید اس کا سے، خیال رکھنا، اور پھر اس کو سارے بچے جو ہیں اس کے ساتھ اب تو پورے آخری رات، عید کی آخری رات آ کے وہ جانور خریدا جاتا ہے. تو ابھی کون سنبھالے. پہلے جو عید تھی نا وہ اس بڑے شوق سے انتظار ہوتا تھا اس کا، اور اس میں ایک شوق کا عنصر بہت شامل تھا اور تفریح کا عنصر شامل تھا. اب انفارچونیٹلی یہ برڈن سی بن گئی ہے. حالانکہ یار یہ جب میں بولتا ہے نا تو ہاں یہ کوئی کنیکشن ہے ویسے، میں نہیں بولتا. آپ بولے یہ کوئی ایسے کنیکشن ہے. جب حامد میر صاحب بولنا شروع کرتے ہیں کوئی غبارہ پڑ جاتا ہے، غبارے پھٹتے ہیں، ہوا نکل جاتی ہے. ایک بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے. تو یہ جو بات کی حامد میر صاحب نے کہ وہ پہلے جو ایکسائٹمنٹ تھی اب وہ چیز نہیں رہی، تو عامر متین صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ یہ پہلے بھی کیا اسی طرح سو کے عیدیں گزارا کرتے تھے یا کچھ مختلف تھا. بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد. جی ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک بار پھر سے تمام ان لوگوں کو جو 92 کے ویورز ہیں پاکستان میں، پاکستان سے باہر، مسلمان جو عید آج منا رہے ہیں، ان کو ہماری طرف سے بہت بہت عید مبارک ہو. عامر متین صاحب، آپ بھی پہلے عید تھوڑی مختلف ہوئی یا آپ سونا شروع کیا ہے؟ پہلے واقعی لوگوں سے میل ملاقات ہوتی تھی، گوشت کھانا اور سو جانا. سونے کا اتنا بدنام ہوں کہ یہ رؤف کلاسرا صاحب جو ہیں یہ ایک پہلے مارننگ شو کرتے تھے، تو یہ صبح صبح اپنے پروڈیوسر کو نہ کہہ رہے ہوتے تھے کہ کوشش کریں عامر متین صاحب نے پریس گیلری میں یہ لکھا ہے ان کو جگائیں. وہ کہہ رہی وہ سوئے رہتے ہیں. تو میں ایک دن بینک میں گیا تو ایک خاتون میری، تو میں کہا آپ ٹی وی پہ آتے ہیں؟ میں نے کہا جی اس میں ریگولر اینکرنگ نہیں تھا کرتا. میں کہا جی کبھی کبھی. کیا آپ عامر متین ہیں؟ ہاں. میں کہا جی. کہتی وہ جو سوئے رہتے ہیں، کئی وہ رؤف کلاسرا کہہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ عامر متین وہ سوئے رہتے ہیں. نہیں میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتاتی ہوں. کوئی کام ہے، ان کو شو میں بلانا ہے یا کوئی اور بات کرنی ہے، تو ان کو 1 بجے بھی دوپہر کو فون کرو تو پتہ چلتا ہے سوئے ہوئے نہیں فون اٹھا رہا. دوپہر کو 4 بجے بھی فون کرو تو پتہ چلتا ہے سوئے ہوئے پھر بھی نہیں فون اٹھا رہے. صبح 5 یا 6 بجے تو سوتے ہیں، ساری رات کتاب پڑھتے رہتے ہیں. کتابیں پڑھنے کے شوقین ہیں. ٹھیک ہے چلے. اور ایک فرق جو مجھے بہت زیادہ سادیہ لگتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ 2005 کا جو زلزلہ آیا تھا اس میں آپ دیکھ لیں کہ قربانی اور کی بہت ساری ڈائمینشن تبدیل ہوئی. مثلاً آپ دیکھیں میجورٹی لوگوں کی جو ہے نا انہوں نے قربانی پہاڑوں پہ جو لوگ غریب لوگ ہیں دور دراز علاقوں میں، ان کا کہ یار یہ آپ پیسے بھجوا دیں، قربانی آپ نے کیا کرنی ہے. اصل چیز تو یہ ہے کہ آپ کا جو ایک خواہش ہے یا آپ کی نیت ہے جہاں ضرورت ہے وہاں بھجوائی جائے. تو میں نے دیکھا کہ 2005 کے بعد یہ ایک ریگولر فیچر ہو گیا. مطلب میرے جاننے والوں میں، عزیزوں میں، انہوں نے ایک آسان طریقہ ڈھونڈ لیا کہ جی کون ذبح کرے، کون جانور لے کے آئے، کون یہ سارا وہ حاصل ہے. تو انہوں نے پیسے بھجوانے شروع کر دیے مختلف جگہوں پہ. میں بھی یہ کیا کرتا تھا. ایک دن میرے بڑے بیٹے نے کہا، اس نے کہا جی آپ یہ کیا کام کر رہے ہیں، ہم تو پھر ہمارے بچے تو بھول ہی جائیں گے ہماری ٹریڈیشن کیا ہے، روایت کیا ہے، اب قربانی کیسے ہوتی تھی. مجھے خیال آیا کہ یہ واقعی ٹھیک نہیں ہے، تو وہ دوبارہ سے سلسلہ شروع ہو گیا. لیکن انفارچونیٹلی اب وہ سلسلہ نہیں رہا جس طرح پہلے ہوتا تھا. آپ کوشش کرتے ہیں جس طرح ہم بتا رہے ہیں نا کہ ایک ہفتہ پہلے 15 دن پہلے جناب جانور آتا تھا، اب رات کو لوگ 10 بجے جاتے ہیں 2-3 گھنٹے کے لیے. تھوڑا سا میں اس میں تھوڑا سا ڈفرینٹ اینگل جو ہے وہ اس میں لاؤں گا. آپ نے کہا 2005 کے زلزلے سے آئی ہے یہ. میرا خیال ہے کہ یہ تو جو حج ہوتا ہے
یہ حج میں بھی اسی طرح قربانی ہوتی ہے. آپ نے تو بکرا دیکھا ہی نہیں ہوتا, آپ تو وہاں پہ پیسے جمع کراتے ہیں, آپ کو رسید ملتی ہے اور قربانی ہو اور گئی. وہاں تو آپ کے پاس آپشن نہیں ہے, وہ تو وہاں کی گورنمنٹ کا رول اصول یہی ہے نا. لیکن بری بات بھی نہیں ہے, بات یہ اسپرٹ کی بات ہوتی ہے. کئی علاقے ہیں جہاں پہ یہ بھی دیکھیں نا, لوگ قربانی کی وجہ سے کئی دفعہ اتنا گند پڑ جاتا ہے, اتنی بدبو ہو جاتی ہے کہ انہوں نے منع کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنے گھر میں کر ہی نہیں سکتے کیونکہ اس کو مینیج کرنا. اب تو کانگو وائرس کی وجہ سے اور ہی ڈرا دیا وائرس پھر بدبو اور پھر وہ سامان کا صفائی کا نظام جو ہے کئی علاقوں میں منع کیا گیا ہے. اور میں کہتا ہوں, میں سمجھتا ہوں بری بات بھی نہیں, اچھی ہے, اسپرٹ ہوتی ہے. ہاں کلچرل سائڈ بچوں کی ویسے ہی چینج ہو گئی ہے, وہ بکروں کی وجہ سے نہیں ہے, وہ ویسے ہی وہ سارے بچے ویڈیو گیمز میں چل رہے ہیں, اور ہر گیمز میں, ٹیلی ویژن, اسمارٹ ٹیلی فون. لیکن اگر آپ ایک فرق ہے, ہم جو بڑے شہروں میں رہتے ہیں لوگ, ہم سمجھتے ہیں کہ جو شہر میں کلچر ہے یہی پورے پاکستان کا کلچر ہے. لیکن اگر آپ تھوڑا سا بھی چھوٹے شہر میں چلے جائیں یا دیہاتی علاقوں میں چلے جائیں تو وہاں پہ وہ پرانی روایات برقرار ہیں. اور ابھی بھی آپ دیکھیں تو باقاعدہ قربانی کی عید سے 4-5 مہینے پہلے بہت سے لوگ جو ہیں وہ جانور خرید لیتے ہیں, اس کو دودھ پلاتے ہیں, اس کو مکھن کھلاتے ہیں, اس کو پستہ بادام کھلاتے ہیں. شہروں میں یہ ختم ہو گیا, شہروں میں یہ ختم ہو گیا. اس کی وجہ ہے کہ شہروں میں آپ رکھ نہیں سکتے, کہاں پہ رکھیں گے. مثلا اگر میں نے اسلام آباد میں یا لاہور میں نے گائے رکھنی ہے, شہروں میں تو لوگوں نے جو گھروں میں گائے اگلے دن دیکھا آپ نے, ایک اوپر تیسری منزل گائے جو ہے نا وہ کین کے ذریعے اتاری جا رہی ہے. اگر آپ گائے رکھیں گے 15-20 دن پہلے تو سی ڈی اے والے آگے جرمانہ کر دیں گے آپ کو. ہاں یہ بھی اچھا. ایک اور چیز پہ میں بات کرنا چاہوں گی کیونکہ اس عید پہ بھی انفارچونیٹلی بہت زیادہ دیکھا گیا, وہ ٹیلی ویژن چینلز بھی رپورٹ کرتے رہے, وہ فلانا بیل جو ہے وہ 50 لاکھ تو 40 لاکھ اور 30 لاکھ. یہ شو آف بھی بڑھا گیا, دکھاوا کہ ہم نے اتنے بکرے قربان کیے, ہم نے گائیں لی, اور پھر دوسرے کو دیکھا جا رہا ہوتا ہے کہ ہمارے وہ چاچے کے بیٹے نے کیا لیا, تو پھپھے نے کیا لیا, تو کزن فلانے نے کیا لیا. یہ بہت زیادہ ہے. پڑوسیوں میں کیا ہے, یہ چیز تو آئی ہے بہت زیادہ ہمارے معاشرے میں آئی ہے. اور وہ جو ابھی بات ہم کر رہے تھے کہ ایک اسپرٹ ہوتی ہے, جو ابھی عامر بھی یہی کہہ رہے تھے کہ اصل چیز تو یہ ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے, آپ ادھر بھیجنے ادھر کر دیں تو اب فرق پورا ہو گیا. لیکن شاید یہ مقابلے کی فضا جو ہے نا شہروں میں اس حد تک چلی گئی ہے. اب دیکھتے ہیں لوگ عمرہ کرنے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ بھی اب ایک جس کو کہتے ہیں ایک ٹورزم بن گیا ہے کہ آپ جا رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے. لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ جی اب ہالینڈ نہیں جانا ہے, اس دفعہ عمرے پہ چلے جانا ہے. تو مطلب اب بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ تبدیل تو ڈیفینیٹلی ہمارے یہاں بھی ہوئی ہیں. اور یہ مقابلہ کہ جی جانور ہمارا مہنگا ہونا چاہیے سستا, لیکن یہ بھی فساد ہے. میں بتاؤں آپ کو 30 لاکھ کا 40 لاکھ کا بیل تو کہیں بھی نہیں ہوتا نا. لیکن وہ جو رپورٹنگ ہو رہی ہے کہ جی یہ بیل جو ہے اس کی قیمت یہ ہے, اور وہ بتاتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں کتنا مکھن کھلایا اور کتنے عرصے سے گھاس کھانے والا جانور ہے, اس کو آپ مکھن کھلا رہے ہیں. عجیب سی بات ہے نا. ٹھیک ہے, ایک بریک لیتے ہیں اور بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارا یہ جو عید شو ہے جاری رہے گا. اور صحافی بڑے ہمارے ماشاءاللہ نامی گرامی اعلیٰ پائے کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک سے واپس آئیں گے تو ایک اور صحافی ہمیں جوائن کریں گے. وہ کون ہیں, دیکھتے رہیے. جی ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ تمام لوگوں کو عید مبارک. اور ہم نے جیسے پہلے بتایا تھا کہ بریک سے واپس آئیں گے تو ایک اور گیسٹ ہمیں جوائن کریں گے جن کو اگین آپ دیکھتے ہیں پرائم ٹائم ٹاک شو میں. اور جو عامر متین صاحب اور حامد میر صاحب کی ایک ٹرمینالوجی تھی کہ ٹکا بوٹی کر رہے ہوتے ہیں مہمانوں کی, تو آج اس عید الاضحیٰ کے موقع پر کیا پیغام لے کر آئے ہیں اور کون سا اپنا ڈفرینٹ اینگل آپ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں. رؤف کلاسرا صاحب, عید مبارک. یہ بتائیں آپ دیر سے کیوں آئے ہیں؟ آپ ٹکے کھا رہے تھے, کباب کھا رہے تھے, لگ یہی رہا ہے, یا کسی کے ٹکے بنا رہے تھے آپ؟ میں ٹکے بنانے کے لیے کوئی میٹیریل ڈھونڈ رہا تھا. اچھا, آپ سے خود رپورٹر ہیں, میری بات بہتر سمجھ سکتے ہیں, کوئی خبریں چکر میں. عید کے دن بھی یعنی ٹکے بوٹی کے لیے مٹیریل ڈھونڈا جا رہا ہے. کیا مسالہ ملا پھر آپ کو؟ بہت سارا. اچھا, کافی مسالہ ہے جن کے پاس. کیسے عید گزار رہے ہیں یہ ٹکا بوٹی بنانے کے منصوبے کے علاوہ؟ بس عید آپ کو پتہ ہے, اب ایک سٹیج آتی ہوتی ہے آپ کی, میری عید تو نہیں رہ جاتی. جن کے بچے ہوں پرٹیکولرلی پھر بچوں میں چلی جاتی ہے, بھانجے بھتیجے آپ کے اپنے بچے, تو ان کی زیادہ میرا خیال عید کے ایشوز ہوتے ہیں. بڑی لال ٹائے شائے عید بس اب آپ نے بلایا ہوا تھا تو میں نے کہا تھوڑی سی تیاری کے ساتھ جاتے ہیں. اور پھر جو گیسٹ آ رہے تھے ساتھ, میں کہتے ہیں تھوڑا سا تو ان کے ساتھ مقابلہ ہونا چاہیے, ٹکر دیں انہیں جا کے. ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے کلاسرا صاحب. اچھا, بریک میں عامر متین صاحب نے حامد میر صاحب کے لیے ایک سٹوری بتائی, کوئی واقعہ, وہ ذرا بتائیں. وہ کیا ہے کہ آپ کو ہاتھی کی سیر کا بڑا شوق تھا بچپن. ایک نا یہ ہر عید کے اوپر ہوتا تھا, میں نے جو ہے نا وہ چڑیا گھر جانا ہے اور ہاتھی کی سیر کرنی ہے.
तो बड़ी मुसीबत रहती थी घर वालों के लिए सारे। फिर फाइनली उन्होंने साइकिल ले दी इनको, मैंने बेटा इसको हाथी समझ कर आपने समझ लिया साइकिल को जी हाथी? मैंने समझ लिया। वो असल में एक दफ़ा हम हाथी की सैर कर रहे थे, तो मैं आमिर मतीन मेरे साथ शरारतें कर रहा था, तो हम दोनों हाथी से नीचे गिर गए थे। ओह, तो शुक्र है कि हम आज उसके तक ये लड़ाई है। मैं कहता हूँ इन्होंने मुझे धक्का दिया था, ये मुझे कहते हैं कि आपने धक्का दिया तो अभी तक यानी लेकिन फैसला नहीं वो हो सका शुक्र है कि किसने हम किसको धक्का हाथी दिया। के भारी भरकम कदमों तले नहीं आए हाँ। और वो पोरस का हाथी साबित नहीं हुआ। अच्छा, वैसे ये जो सहाफ़ी हजरात हैं इन पे तो काफ़ी हाथी कोशिश करते हैं कि उनके कदमों तले आ जाए, बचते कैसे? देखिए ये बड़ा मुश्किल सवाल है। ये तो अब आपके अपने ऊपर है कि आप कैसे बचते हैं। वैसे तो जो जिस तरीके से टेलीविज़न और अखबारात में इक़्तिदार बदलने की कोशिश की जा रही है, बहुत हद तक बदल गई है। बड़े कम लोग रह गए हैं कि जिनके बारे में आप वाक़तन कह सकती हैं कि भाई वो असल जर्नलिज्म को परस्यू कर रहे हैं। वरना तो आप देख लें टेलीविज़न तो मादत के साथ जिस रेटिंग की डगर पर चल पड़ा है, वहाँ तो अब जिसको कहते हैं नॉर्म्स और ट्रेडिशन और प्रोफेशनलिज्म जो है वो तो बड़ी तेज़ी से ख़त्म हो रहा है। लेकिन अच्छी बात है कि अच्छे लोग हैं अभी जिनको लोग सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, और माशाल्लाह लोग लिखते भी हैं, टेलीविज़न पे भी आते हैं और अपनी एक साख भी बनी हुई है। तो ये मेरा ख्याल है ये जिसको कहते हैं एट द एंड ऑफ द डे यही बहुत बड़ा सरमाया है। शाम साहब एक वाक़या मैंने आपको सुनाया था, वो सुना दूँ उनको? जी सुना दे आज तो। वो एक बड़ा ज़बरदस्त टीवी चैनल है, तो उसमें एक बड़ी होनहार, बड़ी एनर्जेटिक एक फीमेल टीवी एंकर उन्होंने रिसेंटली ज्वाइन किया। तो मुझे बार बार फ़ोन करती थी कि जी आप हम आपको बड़ा एडमायर करते हैं, तो आपसे मैंने कुछ सीखना है मुझे। अच्छा। आप तो मेरे पास इतना टाइम नहीं था, बड़ा उन्होंने इधर उधर से फ़ोन वगैरह करवाए, तो आ गई मेरे पास। मैंने कहा जी बताएं क्या आपने पूछना है। उन्होंने कहा मुझे आप अच्छा टीवी एंकर बनने की टिप्स दें। बता देना था कि हाथी की सैर किया करें बच्चे। तो मैंने उनको जो काम आप करते हैं, मैंने कहा कि मेरे ज़हन में आप लोग थे, कलासरा साहब थे कि जी बहुत अच्छे एंकर हैं। तो मैंने इनको कहा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अखबार पढ़ा करें, आप किताबें पढ़ा करें, आप कोशिश किया करें कि जो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस का जो क्वेश्चन आवर होता है उसको फॉलो किया करें। तो उन्होंने मुझे पता है क्या उन्होंने कहा ये तो आप मुझे जर्नलिस्टों वाली बातें बता रहे हैं ना। एंकर वाली बात बताएं। कहती है नहीं आप मुझे एंकर बनने का तरीका बताएं। तो मैंने कहा भी मैं तो आपको यही बता सकता हूँ क्योंकि मैं जर्नलिस्ट हूँ, तो एंकर तो नहीं। उन्होंने कहा नहीं, फिर आप इस तरह किस तरह बने एंकर? अच्छा। मैंने फिर थोड़ा बर्दाश्त नहीं कर सका, तो मैंने उनको बड़े एहतराम से कहा कि बीबी मैंने कोई ब्यूटी पार्लर नहीं खोला हुआ, क्या आप मुझसे आगे ब्यूटी टिप्स पूछ रही हैं? और एंकर जो होता है वो कोई ब्यूटिशियन नहीं होता कि उससे आप टिप्स पूछ रहे हैं कि जी हाउ टू बिकम अ गुड टीवी एंकर। तो ये साहब भी जो कहते थे सियासी अदाकार, तो वो अदाकारी तो आ गई है, ये है तो। अच्छा, इस सियासी अदाकारी से कैसे निकलें? ये आपने इनसे क्यों पूछा? अच्छा, अब ओके, अब इसका दूसरा मतलब भी लिया जा सकता है, लेकिन ट्रस्ट भी कोई डबल मीनिंग बात करने की कोशिश नहीं की। कैसे निकला जाए? जैसे अभी शाम ने कहा कि रेटिंग का ये मालकान पे, मालकान थोड़ी सी हिम्मत करें अगर तो आप इससे निकल सकते हैं। जैसे भी नचाने वाले जो हैं, इस तरह की हरकतें कराने वाले जो हामिद मीर साहब बता रहे थे कि आप हर कोई शॉर्टकट के चक्कर में, ये मालकान का बड़ा रोल है जो आज इसको बिजनेस समझ के आते हैं। मीडिया जो है, जो हमारी अंडरस्टैंडिंग थी अब तक थी, रिसेंटली तक, अब शायद नहीं रही, मालकान जो टीवी खोलना चाहते हैं थोड़ा सा दिल बड़े करें, अपनी जेबें खोली हैं तो फिर जेबों को खुला रखें। यहाँ माल कमाने के लिए मत हैं। फिर अगर आप आ रहे हैं, मीडिया इंडस्ट्री टोटली एक आपका डिफरेंट बिजनेस है। ठीक है, कमर्शियल इंटरेस्ट भी हैं, लोगों को सैलरीज देनी है, आपने एक इदारा रन करना है, लेकिन उस इदारे को इस हद तक ना लेके चले जाएं जो हामिद ने अभी आप बताया। ये डिफरेंट प्रोफेशन है, ये कारोबार है, लेकिन डिफरेंट कारोबार है। और इसमें बहुत सारे जो मैच्योर लोग हैं, प्रोफेशनल लोग हैं, अब अपने आप को मुश्किल में महसूस करते हैं कि आपको मालकान की तरफ से दबाव रेटिंग लेके दें। अब रेटिंग कैसे लेके दें? हम तो रिपोर्टर लोग हैं, हम तो खबर ला सकते हैं। हाँ, सही है। हम एनालिसिस कर सकते हैं, स्टोरीज ब्रेक कर सकते हैं, हमारा तो ये काम है। आप उसको दा के हमने बेचना भी है मार्केट में, एक बंदे के दरवाजे पर नाक करें कि हजूर आए हमारा प्रोग्राम देखें, नहीं देखेंगे तो रेटिंग नहीं आएगी। ये काम जर्नलिस्ट का काम नहीं है। रेटिंग का तो डिफरेंट ही चक्कर है ना, थोड़ा सा ना ये शोबिज़ का एलिमेंट दरमियान में बहुत आ गया था, अभी करेक्शन हो रही है। अभी आप गौर करें, काफ़ी जर्नलिस्ट वापस इन
عہدوں پہ آ رہے ہیں, اور اگر میں یہ درمیان میں کہتا ویسے ہمارے مالک ایسا نہیں کرتے تو سب نے مجبور ہو جاتا ہمارے بھی نہیں کرتے. میرا نہیں خیال, میں معذرت کے ساتھ ان سے کہوں گا سعدیہ کہ شاید ایسا نہیں ہے. جو 5-6 بڑے ٹی وی چینل ہیں نا, وہاں پہ بالکل نارم ٹریڈیشن اور ایبسولوٹلی وہاں پہ چینج ایک آئی. مجھے یاد ہے میں 30 سال کے بعد پرنٹ میڈیا کے بعد جب میں ٹیلی ویژن میں گیا, بڑا چینل ہے وہ, تو مجھے یہ بتایا گیا کہ جی دس از گوئنگ ٹو بی اے سم کائنڈ آف اے ریفائنڈ پی ٹی وی, اس کا ایک ورژن ہوگا, اور ہم ملک اور وطنی اور یہ اس طرح کی باتیں ہوتی تھیں. پھر ایک سٹیج آئی تو میں ایک شو کیا کرتا تھا, تو مجھے کہا گیا کہ جی یہ ایک اور ہماری جو خاتون ہے جو بہت چیخ کے بولتی ہیں, آپ ان کی طرح چیخ کے نہیں بول سکتے. میں نے کہا ان کو پھر وہ منظور نہیں تھی. مطلب یہ دیکھیں نا, یہ ریٹنگ ڈریون تھی, انہوں نے وہ چیز منظور نہیں. مطلب میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ مالکان جو پروفیشنلی شروع میں کہتے تھے کہ جی ہم نے ٹیلی ویژن کو کسی اور طرح وہ بھی پھر اس ڈگر پہ چل ہی پڑے. اچھا ایک سوال چاروں سے, ون پولیٹیشین you would never want to see because of any experience. بتا دے, کچھ نہیں ہوتا. بڑا مشکل سے سوال ہے. پہلے کسی شو میں نہیں بلانا, ویسے نہیں ملنا, کوئی بیڈ ایکسپیرینس ہوا ہو, کوئی تلخ کلامی ہوئی ہو. میرے خیال سے جرنلسٹ یہ کہنا نہیں چاہیے ہے, لیکن آیا نہیں ہے, کیونکہ کوشش ہی ہوتی ہے اگر کسی کے ساتھ اس طرح کا نہیں بھی ہے نا, لیکن ہو جاتے ہیں پروفیشنلی. میرا ہے ویسے تھوڑا, ہے ایک آدمی ہے, مجھے پتا ہے, مجھے بھی شک ہے. گیس کروں, الطاف حسین. ٹھیک ہے, بہت برے ایکسپیرینس ہے میرے اس کے ساتھ. میرا خیال ہے اس پہ تو سارے ایگری کریں گے. کچھ اور کہنا چاہ رہے تھے, ادھر نام لے دیا. نہیں, الطاف حسین جو ہے وہ لندن سے بیٹھ کے تو انگلیوں پہ نچانے کی کوشش کرتا رہا ہے بہت, اور نچاتا بھی رہا ہے. شکر ہے کہ اب اسے جان چھوڑ گئی. آپ کے ذہن میں ایسا کوئی پولیٹیشین جس کا نام آیا ہو یہ سوال سن کے عامر نے کہ نہیں بتانا چاہیے؟ نہیں, بتانے والی بات نہیں. جرنلسٹ اتنا نہیں جاتا کسی کے خلاف میں, دیکھنا نہیں جاتا. سخت بات ہو جائے کہ ہمیں تو ایک طرح کا پرسٹیٹیوٹ سے پریزیڈنٹ تک سب سے ملنا پڑتا ہے. اچھا جب تلخ کلامی ہو جائے کسی سے, لوگ ہیں تلخ کلامی کافی ہے, آئی نو میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ میں یہ اپنا جو ہے نا یہ نفرت تک نہیں جانے. اچھا تلخ کلامی ہو جائے کسی سے تو یہ باعث یا پارٹیزن شپ اس وقت آتا ہے کہ جب تک مجھے لگتا ہے ذاتی طور پہ جب تک آپ گرو نہیں کر رہے ہو. مطلب آپ دیکھ لیں اکثر جو اچھے اینکرز ہیں, جو اخبار نویس ہیں, وہ آپ دیکھ لیں کہ ہر دور میں ہر کسی کے خلاف اچھی بات ہوا ہے تو اچھی بات کو وہ کہتے تھے, بری بات ہوتی تھی, کرٹیسائز کرنے والی بات ہوتی تھی, اس پہ بھی لکھتے تھے. لیکن اب میں نے دیکھا ہے کہ اب ٹرینڈ تھوڑا تبدیل بھی ہوا ہے. بہت سارے لاہور بیس جو ہے نا بالکل ون سائیڈڈ بات کر رہے ہوتے ہیں. ایسے وہی میں کہنے لگی ہوں کہ ایسے بھی بہت سارے صحافی ہیں جو ہر اقتدار والے کے ساتھ آپ کو کھڑے نظر آئیں گے. اس حد تک آگے سوری بات کرتے اس حد تک آگے چلے جاتے ہیں. شیخ رشید جو مرضی کے اس کے اپنے ویوز ہیں کہ جی شیخ رشید نے یہ بات کہی ہے کہ جی آرمی چیف اور چیف جسٹس مل کے فیصلہ کریں. ان کا خیال تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ جی اس پہ آرٹیکل 6 لگنی چاہیے. مطلب یہ پارٹیزن شپ جو ہے نا یہ اندر سے آپ کا بول رہا ہوتا ہے. میرا خیال ہے یہ وہ نہیں ہونا چاہیے. ایک فرق جو پڑ گیا ہے میں سمجھتا ہوں, حامد میر پتہ نہیں مجھ سے ایگری کریں یا نہ کریں, کہ پہلے جو تھا اپوزیشن کی جو سائڈ لیتا تھا ٹریڈیشنلی لی جاتی ہے کہ یہ اپوزیشن ہے, اس کی عزت ہوتی تھی. ابھی یہ ایک نیا کلچر بنا ہے کہ آپ اپوزیشن کی لے رہے ہو اگر نا تو وہ شک کرتے ہیں, لو جی یہ کوئی غلط بات ہے جی, وہ کیا ہے وہ یہ تھوڑا سا نا ایک نیا کلچر. یہ نون لیگ میں کہہ دیتا ہوں ان کا ہے, پہلی دفعہ ہے کہ یہ جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو یہ آپ کے بالکل, یہ گورنمنٹ میں آ کے بھی ان کا وہی رویہ ہے, یہ اسی غرور سے اور بڑھ گیا ان کا غرور, پتہ نہیں کیوں. اور یہ ٹیبوز ہیں, یہ ٹیبوز ہیں جیسے سپیک پروجیکٹ ہے نا. ایک بریک لے لیتے ہیں, اور تھوڑی ظاہر ہے صحافی حضرات ہیں تو یہ باتیں اور سیاست اور سیاستدان تو بیچ میں آتے ہی رہیں گے. 100% اوائڈ کرنے کی کوشش کریں بھی تو نہیں کر سکتے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارا یہ شو اسی طریقے سے جاری رہے گا. اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک. آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ایک بار پھر سے آپ سب کو عید مبارک ہو. آج ہمارے ساتھ رؤف کلاسرا صاحب, حامد میر صاحب, عامر متین صاحب اور احتشام الحق صاحب موجود ہیں. اور جو بریک پہ جانے سے پہلے ہم رؤف کلاسرا صاحب بات کر رہے تھے کہ پولیٹیشینز, ایک صحافی کے اگر نہیں بھی بن رہی ہو تو اس کو ٹیکل کرنا آنا چاہیے, چیزوں پہ ہینڈل کرنا آنا چاہیے. جب کسی سے ٹاک شو میں بہت گرما گرمی ہو جائے, تلخ کلامی ہو جائے, تو پھر کیسے خود بخود ہی ٹھیک ہو جاتی؟ کیونکہ کچھ پولیٹیشینز تو بہت حد تک آگے بھی چلے جاتے ہیں, کافی پرسنل بھی ہو جاتے ہیں, دل میں بھی رکھتے ہیں, گرجز رہ جاتے ہیں. آپ کی پرسنل سے کیا مراد ہے؟ کہ ہمارے ساتھ تو کبھی کوئی پرسنل نہیں, ہم ہی ہو جاتے ہیں شاید لوگوں کے ساتھ. میرا تو یہ ایکسپیرینس ہے, لوگ ہمیں برداشت کر لیتے ہیں, ہمارے سے زیادہ شکایت رہتی ہے. لہٰذا میں بلکہ میں کوئی معذرت کرنا چاہوں گا کچھ لوگوں سے کہ بعض اسکرین پہ میں شاید ان کے ساتھ
ज़्यादा रूड हो जाता हूँ, ज़्यादा तल्ख हो जाता हूँ या मुश्किल सवालात पूछ लेते हैं। और अब तक कभी कोई ऐसा इत्तेफाक कोई हुआ नहीं है कि कभी कोई किसी के साथ शो में खुदा ना खासा बदतमीज़ी की हद तक कोई एक्सचेंज हो जाए। हम भी अपने आप को थोड़ा सा एक स्टेज पे जाके चेक कर लेते हैं, शायद अगला भी कर लेता होगा। जो आमिर बात कह रहे हैं बहुत ज़्यादा है, PM नवाज़ के लोग आपसे नहीं संभाले जाते। इनके बारे में मशहूर है ना, ये बड़ा मशहूर फिक्र है, एक नहीं 10 लोगों ने कहा है, अपोजिशन में हूँ तो ये आपके पैर पड़ जाएंगे, इक़्तिदार में आ जाएंगे तो गला पकड़ लेंगे। ये जो इनका आज ईद वाले दिन PMLN को बख्श देते हैं, आज ईद में जाने देते आपने सवाल कर दिया ना कि आपने कहा कि कैसे होता है। इन लोगों के रवैये ज़्यादा रूड आपको लगते हैं, ज़्यादा इनमें थोड़ी सी आपको लगता है, थोड़ी सी तो क्या ज़्यादा इनमें एक रूडनेस है कि मगरूर या पावर का एक ये, इनको हमने जनाब मुशर्रफ के दौर में भी देखा हुआ है। उस वक्त इनके रवैयों में आज के रवैयों में बड़ा फ़र्क आ जाता है। सो उनके साथ थोड़ा सा आप उनको कभी TV पे देखें, उनको बात करने का अंदाज़ देखें, लड़ने की हद तक। आप अगर उनके साथ नहीं हैं तो फिर दूसरे के साथ मिले हुए हैं। सो ये नवाज लीग ने बड़ा गलत ट्रेंड दे दिया कि इधर यू आर विद अस और अगेंस्ट अस, तो उसमें न्यूट्रल वाले नजदीक की बात नहीं है। सब किसी से कभी कोई क्लैश, किसी पॉलिटिशियन क्लैश से नहीं होता, टॉक शो इख्तलाफ हो जाता है। मसलन कुछ साल पहले की बात है कि एक मैंने प्रोग्राम किया था, बाई इलेक्शन था पिंडी में, उससे 2 दिन पहले एक प्रोग्राम किया था। वो फ़ारूक अब्दस साहब जो थे वो उसके मास्टरमाइंड थे, उन्होंने मुझे आइडिया दिया, मैंने प्रोग्राम कर दिया। तो शेख रशीद साहब जी जो है वो वो तो नाराज हो जानते गए। हैं। तो बड़ी शेख रशीद मशहूर साहब ने खैर उन्होंने बाद में गलती का एहसास हो गया था। नहीं मैं वो उसी पे आने लगा हूँ। उन्होंने मेरे पे इल्ज़ाम लगाए, मैंने उनके बारे में सख्त बातें कह दी, काफ़ी अर्सा हमने एक दूसरे से बात नहीं की। तो फिर आमिर मतीन साहब जो हैं, इन्होंने जनाब वो पीस मेकर का किरदार अदा किया। तो इन्होंने उनसे बात की, मेरे से बात की, ना मेरे दिल में कोई बात थी ना उनके दिल में कोई बात थी, हमारी मामला ठीक हो गया। फिर इमरान खान साहब के घर पे इमरान खान साहब ने हमारी बातचीत करा दी। तो ये होता रहता है, इस तरह बहुत से पॉलिटिशियंस हैं। लेकिन कुछ पॉलिटिशियन ऐसे हैं जो बात दिल में रखते हैं, यही मेरा सवाल था, वो ग्रज रखते हैं और वो इंतजार करते हैं कि आप मुश्किल वक्त आप पर आए तो वो फिर आप पर अपना स्कोर सेटल करने की कोशिश करते हैं। और ऐसे लोग जो हैं वो उस तरफ ज्यादा है जिस तरफ इनका इशारा है। यानी हम सब जो है वो एक ही जमात की तरफ इशारा थोड़े इस तरह के होते हैं, मगर लार्जली मैंने 30-35 साल में कम से कम देखा है कि अगर पॉलिटिशियन को ये पता है ना कि आप सख्त बात भी कर दें कि आपका ज़ाती एजेंडा नहीं था या ज़ाती मफाद नहीं था, फिर वो बर्दाश्त करते हैं और बहुत बर्दाश्त करते हैं। ये पक्की बात है, ये मेरा ये कम से कम। अच्छा, सहाफ़त में दोस्ती, पक्की दोस्ती होती है? मेरा ख्याल नहीं, दोस्ती नहीं हो सकती। सहाफ़ियों की आपस में होती है। मैं नहीं बता सकता, मैं नहीं मानता कि दोस्ती हो। मैं आपको बता दूं, सहाफ़ियों की आपस में हो सकती है, सहाफ़त में हो सकती, सहाफ़ियों की सहाफ़ी और सियासतदान की नहीं हो सकती। वो नहीं हो सकती। आप जितना भी शादियाँ कर लेना, अब देखें ना, अब फिर वही बात आ जाती है घुमा फिरा के कि आप अब 2 बड़ी पार्टियाँ हैं, पीपल्स पार्टी है और PMLN है। पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी बहुत ख़राब रही, उन पर इल्ज़ाम भी बहुत ज़्यादा लगते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं क्योंकि इंटरनेशनल और लोकल अखबारात के लिए भी लिखता हूँ, तो मुझे याद है जब मैं पीपल्स पार्टी के खिलाफ लिखता था, एहसन इकबाल साहब फ़ोन करके, इसहाक डार साहब, श्याम साहब, मज़ा आ गया, शाबाश। अब आप देखें, अब आलम ये हो गया कि ये टेलीफोन नहीं उठाते, जवाब नहीं देते, नाराज़ हैं कि भाई ये आप तो हमारे दोस्त हैं। भाई ये दोस्ती किस बात की? भाई कोई हमने आपसे नहीं हो सकती दोस्ती, ये नहीं हो सकती। मेरा ख्याल है ये जिसको कहते हैं ना एक एंटाइगल करना ना, एक तरफ लेना। एक मैं आपको वाकया सुनाता हूँ, छोटा सा, आपको समझ आ जाएगी क्यों नहीं हो सकती। जब ये पीपल्स पार्टी का दौर था 2008 से 2013 के दौरान, तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वज़ीर-ए-आज़म थे और आसिफ ज़रदारी प्रेसिडेंट थे। तो हम इनसे बहुत तनकीद करते थे, हमारी इनसे दोस्ती भी थी पुरानी। तो एक दिन वज़ीर-ए-आज़म साहब जो है उन्होंने जाकर सदर साहब से कहा कि ये मैंने 2-3 दफ़ा देखा है, ये मुझे रात के वक्त यहाँ पे हामिद मीर बड़ा नजर आता है। अच्छा। तो 8 बजे से 9 के दौरान तो वो आपकी ऐसी तैसी फेर रहा होता है। हाँ, तो बाद में इधर क्या कर रहा होता है? उसने कहा बस वो कोई दूर दूर की बातें होती हैं, कोई किताबों की बातें, वो तुम्हें पता है ना, मैं किताबें पढ़ता नहीं, मैं सुनता हूँ किताबें, तो मैं डिस्कस करता हूँ ये। तो उसने कहा वो जो आपके खिलाफ बातें कर रहे होते हैं वो नहीं डिस्कस करते, कहते वो नहीं करता, वो नहीं मैं इससे बात करता। मतलब वो क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा यार वो उसका प्रोफेशन है, वो जो कर रहे हैं उसे करने दो, जो हमसे हो सकेगा वो हम करेंगे। तो उसने पूछा मुझे आपके इस फलसफे की समझ नहीं आई। तो उन्होंने उसको कहा कि सियासतदान और जो सहाफ़ी है ना, इसकी दोस्ती इसलिए नहीं हो सकती कि ये घोड़े और घास की दोस्ती नहीं हो सकती। तो अगर सहाफ़ी जो है उसने घास से दोस्ती कर ली तो वो खाएगा क्या? तो जो हमारे सियासतदान दोस्त हैं ना, वो अपने आप को घास समझते हैं, हमें घोड़ा समझते हैं। तो अच्छा चले, तो घोड़े की घोड़े से तो दोस्ती होती है ना इस प्रोफेशन के अंदर। सहाफ़ियों की आपस में तो दोस्ती है ना क्लासा साहब, आपकी और आमिर मतीन साहब की जोड़ी वैसे ही हिट जोड़ी है।
اس کے علاوہ دوست ہماری ان سے بھی جوڑی ہے، عامر میر صاحب سے بھی آپ ہم لوگ بڑے پراؤڈ ہیں کہ ہماری فریٹرنٹی میں آپس میں ایک دوسرے کا پرووائڈیڈ کہ جرنلسٹ ہوں، یہ شوبز والوں سے لڑائی رہتی ہے. جو جب کافی میں آیا تھا ملتان سے اسلام آباد آیا تھا تو احتشام الحق صاحب ڈان میں تھے اس وقت، ہماری ان سے دوستی رہی ہے، ان سے ہم نے سیکھا ہے بہت سارا ہمارا. اس کے بعد حامد میر صاحب کو تو میں پروفیشن سے آنے سے پہلے ان کی مجھے آج تک یاد ہے لاہور کے جو جنگ ایڈیشن میں جو سیاسی پیج آتا تھا اس پہ سب سے بڑی سیاسی ڈائری ان کی چھپتی تھی، وہ پڑھتے تھے. عامر صاحب بیٹھے ہوئے ان کی ہم نے یہاں پہ اس میں نیوز میں ہم نے پولیٹیکل ڈائریز پڑھ کے، لہٰذا آپ کی ان ساتھ واشنگٹن سے امریکہ کی پوری کوریج کرتے تھے. ایک اپنی دوستی اپنی جگہ، بعض لوگوں کو پڑھ کے آپ کو اپنا ایک ان کے بارے میں امیج ہوتا ہے، آپ ان کو بہت اچھا سمجھتے ہیں، ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے جو ہمارے بیٹھے ہوئے دوستی کا دعویٰ میں آف کورس کر سکتا ہوں، اس سے زیادہ ایک ایلیمنٹ آف رسپیکٹ زیادہ ہوتا ہے. ان کو پڑھ کے ایک اوور دا پیریڈ آف ٹائم جن لوگوں کو آپ پروفیشن میں آنے سے پہلے پڑھتے تھے، ان کو آئیڈیلائز کرتے تھے، ان کو رومانٹیسائز کرتے تھے، جب ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، لکھتے ہیں، بولتے ہیں اور کرتے ہیں تو بڑا آپ کو اچھا. کیونکہ پروگرام کے آخری لمحات بھی ہیں، ایک اور چیز بھی آپ چاروں سے میں جاننا چاہوں گی کہ ایک ٹاک شوز میں ٹی وی پہ دیکھ کے جو دیکھنے والے ہیں ویورز ہیں ان کا ایک پرسیپشن بن جاتا ہے، آپ کے بارے میں ایک امیج وہ ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ جی یہ ریئل لائف میں بھی ایسے ہی ہوں گے اور اتنے ہی سخت ہوں گے اور اتنا ہی سختی سے بات کرتے ہوں گے. جب وہ ریئل لائف میں کوئی مارکیٹ میں شاپنگ کرتے ہوئے ادھر ادھر کسی فنکشن میں لوگ مل جاتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں؟ مجھے ایک دفعہ کسی صاحب نے مجھے اسی طرح راستے میں روک کے پوچھا، تو انہوں نے کہا جی جب آپ پیپلز پارٹی کی حکومت میں آپ شو کرتے تھے، بات کرتے تھے تو ان کے خلاف بات کیا کرتے تھے اور میں سمجھتا تھا کہ آپ نون کے حمایتی ہیں. اب آپ موجودہ حکومت میں بھی نون کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ یہ بتائیں کس کے حمایتی ہیں؟ میں نے کہا جو جرنلسٹ ہوتا ہے وہ کسی کا حمایتی نہیں ہوتا، اس کو آبجیکٹیو رپورٹنگ کرنی ہوتی ہے، اس کو بیلنس کام دکھانا ہوتا ہے. میں نے کہا جی جس دن ہم پارٹیزان ہو جائیں گے ہمیں نہ آپ پوچھیں گے نہ کوئی معاشرہ پوچھے گا، لیکن جس طرح میں نے کہا کہ جو ویور کا ایک پرسیپشن آپ کے بارے میں ڈیولپ ہو جاتا ہے وہ کیسے جب وہ ریئل لائف میں کہ جی آپ لوگ بھی ان کی طرح ہی ہیں، اسی طرح مذاق کرتے ہیں، اسی طرح ہنستے ہیں، آپ کا بھی ایک لائٹر سائڈ ہے جو لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی ہے. میرا فیوریٹ اس پہ ہے کہ شبانہ اعظمی سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے جو ہسبینڈ ہیں اتنے شاعر ہیں، اتنے رومانوی شخصیت ہیں تو گھر میں بھی اتنے رومانٹک ہے، کیونکہ یہ اس طرح ہی ہے کسی کے سرکس میں کوئی جو جگلر ہوتا ہے کہ گھر میں بھی وہ ہر وقت چھلانگیں ہی مارتا رہتا ہے. ایسا نہیں ہوتا، انسان ہوتا ہے، باہر ٹی وی پہ جیسے موسیقی بھی سن رہے ہیں، ہر چیز ہے. ایک چیز ہے کہ لوگ جو ہے نا وہ ہمیں مکس اپ کر دیتے ہیں، جو شو بز کی پرسنالٹیز ہیں ان کے ساتھ مکس اپ کر دیتے ہیں. شاید لوگ کہتے ہیں کہ اب جو صحافی حضرات ہیں وہ زیادہ بڑی سیلیبریٹیز بن چکے ہیں، پرائم ٹائم جو ہے ہم نے قبضہ کر لیا ہے، وہ ڈرامے چلا کرتے تھے، لوگ کسی پلے کا انتظار کرتے تھے. میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کنفیوژن ان کا دور ہونا چاہیے، اور خاص طور پہ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے، لٹرلی مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ جب مجھے کوئی بچہ یا بچی یا کوئی سڑک پہ کوئی بندہ، آپ ٹی وی پہ آتے ہیں نا، میں نے آپ سے سیلفی کھچانی ہے، آپ کے ساتھ نام نہیں پتا ہوتا اس کو، نام نہیں پتا. لیکن ایک اچھا، لیکن احتشام صاحب خوشی اس وقت ہوتی ہے جب کوئی آدمی کہتا ہے وہ میں آپ کا کالم پڑھتا ہوں، آپ نے یہ اچھی چیز لکھی تھی، یہ غلط لکھی تھی. تو یہ ہمیں بھی اس غلط فہمی سے باہر آنا چاہیے کہ جناب ہم بڑے مشہور ہو گئے ہیں، ہم بہت بڑے اینکر بن گئے. یہ جب آپ آف اسکرین ہوں گے تو لوگ آپ کو بھول جائیں گے، اس لیے آپ کی اصل طاقت آپ کی صحافت ہے. آخری لمحات ہیں پروگرام کے آخر میں واقعہ یاد آ گیا، 2 سال پہلے میں آ رہا تھا بہاڑی سے، اپنے بچوں کے ساتھ آ رہا تھا، تو بھیرا پہ میں رکا، کوئی وہاں پہ ہم کچھ کھانے کے لیے بیٹھ گئے. تو ایک کوئی صاحب ہے، جیسے یہ کہہ رہے ہیں لوگ پہچان لیتے ہیں. اچھا میں تھکا ہوا 6-7 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد، بھوک سے برا حال ہے. ہاں یوزلی میری کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کو اچھے طریقے سے پیش ہے. وہ ہے کوئی، تو انہوں نے نام بتایا ڈاکٹر خالد صاحب، کہ میں نے وہیں سے بیٹھے بیٹھے ایسے ہاتھ کر دیا. پھر وہ بیچارے تو چلا گیا، تو میرا بڑا والا جو بیٹا ہے احمد، وہ بڑا ناراض ہوا مجھ سے. وہ سارے بیٹھے تھے. اس نے کہا بابا جی آپ نے کیا حرکت کی؟ میں نے کہا میں نے کیا کہتے ہیں آپ نے اس کے ساتھ روڈ طریقے سے آپ پیش ہیں، اس کو آپ سے کیا لینا دینا ہے؟ وہ سمپلی آئے ہیں، آپ کو پہچانے، آپ کو عزت دی ہے، تو آپ نے اسے صحیح طریقے سے ہاتھ بھی نہیں ملایا. یہ مجھے نا بڑی شرمندگی، میں یار آئی ایم سوری. اچھا پھر اس نے مجھے ایک بات بتائی، اس نے کہا بابا آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ سروے ہوا ہے، اگر آپ کا ایک فین آپ سے افینڈ ہو جائے نا، وہ 100 لوگوں کو خراب کرتا ہے. اس لیے بی ویری کیئرفل کہ وہ جہاں جاتے ہیں ایٹ لیسٹ ایک سروے کے مطابق ایک فین آپ سے ناراض ہو جائے، وہ 100 فین کو خراب کرے گا کہ یہ بندہ اچھا نہیں ہے. اگین کیونکہ اس کی ڈیلنگز اچھی نہیں ہے. خیر میں اٹھا وہاں سے، یہ ہوا کہ فینس کو ناراض نہیں، میں وہاں سے اٹھ کے گیا، میں نے اسے معذرت کی، ڈاکٹر صاحب سے میں آپ کو یہاں پہ KFC پہ کچھ کہا رہے تھے، میں پیش کر. اس دن کے بعد میں تو بڑا کیئرفل ہوں کہ اپنے فینس کے ساتھ ان لوگوں کی بڑی مہربانی ہے، آتے ہیں عزت دیتے ہیں، آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. یہ بڑا مشکل کام ہے میرا. یہ دو پروفیشن سے باہر لوگ ہیں نا ساتھی، جو مجھے اچھی چیز لگتی ہے وہ یہ ہے کہ پروفیشن کے، ہمارے پروفیشن کے جو لیٹرل انٹرنٹ ہے نا، جو اڑ کے آ گئے ہیں،
उनको और जो हार्ड कोर लोग जर्नलिस्ट समझ- हैं, जो रोल मॉडल लोगों बनते हैं को पता है। लोग उनको जानते हैं। जानते हैं। अच्छी बात ये है। चलें, अच्छी बातें तो हो बुरी गई बात हैं और ये है कि हम सहाफत की हाथी की बातें भी हो सैर गई, नहीं कर सियासत सकते। की बातें भी हो गई। क्या हाथी की सैर हाथी नहीं की कर सैर नहीं है, सकते। पर ये ये भी नहीं हो ये सकती एक है। अलमिया हो गया है जनाब आमिर वकील साहब। चले आप दोनों हाथी की सैर करें। बहुत बहुत शुक्रिया चारों के तशरीफ आवरी का, एंड वी होप कि आज का शो आपने एंजॉय किया होगा। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और बहुत अच्छी खूबसूरत और मज़े का दिन गुजारिए। ईद इसी तरीके से मनाते रहिए, खुश रहें और खुश रखिए। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।